बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे अफगानिस्तान से फरार जाने वालों का। काबुल एयरपोर्ट पर हुजूम और अफरा तफरी बरकरार है। मजमे पर फंसे 7 अफगान शहरी जाम बहक हो गए हैं। बरतानवी मीडिया का दावा है कि बरतानिया पनाह देने के लिए पाकिस्तान और तुर्की में आर्जी मराकज़ कायम करने पर गौर कर रहा है। बरतानवी वज़ीर दिफा का कहना है कि तमाम लोगों को निकालना मुमकिन नहीं। 31 अगस्त की डेडलाइन के बाद लोगों को खुद सरहद पार आना होगा। काबुल एयरपोर्ट पर दाइश के हमले का खतरा है। अमेरिका, जर्मनी और चीन का अपने शहरियों को एयरपोर्ट से दूर रहने का मशवरा। अमेरिकी फ़ौजी तैयारे में दौरान परवाज़ अफगान खातून के यहाँ बच्चे की पैदाइश हुई। अफगानिस्तान में तालिबान कब्जे के बाद ईरान और ताजिकिस्तान की सरहदों पर गैर मामूली सूरत हाल के बायस खासकर कंधार में पेट्रोलियम कीमतों में एक हफ्ते के दौरान 20 रुपए का इजाफा हुआ है, जिससे ट्रांसपोर्ट का शोबा शदीद तौर पर मुतासिर हुआ है। तफसील बताएंगे, कंधार में मौजूद है नुमाइंदा जियो न्यूज़ नूर जमान अचकज़ई। जी बिल्कुल, देखिए इस वक्त मैं कंधार के एक पेट्रोल पंप पर मौजूद हूँ। तालिबान हुकूमत के ख़ात्मे के बाद तकरीबन एक हफ्ते बाद अब मामूलात ज़िंदगी जो है मामूल पर आना तो शुरू हो गए हैं। मुख्तलिफ जो सड़कों पर है पेट्रोल पंप जो है वो खुलना शुरू हो गए। गाड़ियों में लोग पेट्रोल डाल रहे हैं, डीज़ल डाल रहे हैं, लेकिन पेट्रोल की कीमतों में भी इजाफा देखने में मिला है। एक हफ़्ता कबल 60 अफगानी पे फी लीटर पेट्रोल फ़रोख्त किया जा रहा था और अब जो है 68 रुपये में लीटर पेट्रोल जो फ़रोख्त किया जा रहा है। चूँकि ईरान और ताजिकिस्तान के साथ जो अफगानिस्तान की सरहदात है उस पर गैर मामूली सूरत हाल है और वहाँ पर अक्सर अवकाश जो है सरहदें जो है बंद रहता है। इस वजह से भी पेट्रोल की जो तरसील है अफगानिस्तान के अंदर वो इंतहाई मुश्किल हो गई है। पेट्रोल पम्प जो है तकरीबन 8 दिन बाद खोल दिया गया। इसी तरह पेट्रोल पम्प के साथ जो मुख्तलिफ सामान की दुकानें हैं वो भी खुलना शुरू हो गई, लेकिन मामूल के मुताबिक उस पर रश नहीं देखने को मिल रहा है। कि अगरचे सड़कों पर अगर रोज़ाना 1000 गाड़ियाँ निकलती थी, लेकिन उसकी तादाद अब कम होकर तकरीबन 500 गाड़ियाँ रोज़ाना निकलती है। अफगानिस्तान की हिज़्ब इस्लामी के सरबराह गुलबदीन हिकमतयार ने भारत को मशवरा दिया है कि अफगानिस्तान में अमन के लिए भारत को मुस्बत किरदार अदा करना चाहिए। अफगान रहनुमा ने कहा कि भारत ने माजी में अफगानिस्तान की आज़ादी की जंग की मुखालफत की थी। कोशिश करेंगे कि अफगान दुश्मन कुव्वतें अमन अमल को मुतासर ना करें। अफगानिस्तान में हुकूमत साजी और मुस्तकबिल का इख्तियार अफगान अवाम को है। तमाम अफगान ग्रुप्स को मिलकर मसाइल हल करना होंगे। अफगानिस्तान में ऐसी हुकूमत होनी चाहिए जो आलमी बरादरी को भी कबूल हो। अफगानिस्तान दुरुस्त सिमत में गामजन है। वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलात फ़ारूक हबीब इस वक्त तकरीब से खिताब कर रहे हैं। अब जो है वो PDM नहीं रही, ये सियासी बेरोज़गारों का जो है वो टोला है जिनको केसेस का सामना है, जिनके अपने अपने मसाइल हैं। इनकी तरजीहात में पाकिस्तान की तामीर व तरक्की, पाकिस्तान की आवाम की खुशहाली का कोई एजेंडा शामिल नहीं है और इनके इस्तीफ़े, अदम एतमाद, लॉन्ग मार्चेस, तमाम चीज़ें जो है वो नाकाम हो चुकी हैं। एक ही रास्ता है, अगर पाकिस्तान की जमहूरियत को ये मजबूत करना चाहते हैं तो आएँ पार्लिमान के अंदर इंतखाबी इस्लाहात का हिस्सा बने और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स जो हैं ये दुनिया के बेशुमार ममालिक में इसका इस्तेमाल हो रहा है और मैं समझता हूँ कि कोई इसको हैक नहीं कर सकता और इसको देखे बगैर इसको मुस्तरद कर रहे हैं। आएँ उसको देखें, उसको डेमो को देखें। अगर ये EVM की मुखालफत करते हैं तो पूरी कौम ये फिर कहने में हक बजानिब है कि ये लोग जो हैं वो ठप्पा माफिया का हिस्सा हैं। इन लोगों को जो है ह्यूमन इंटरवेंशन जो है वो सूट करती है। ये डब्बे उठाने वालों को मजबूत करना चाहते हैं। ये बैलेट पेपर्स चोरी करके डब्बों में ठप्पे लगाने वाले निज़ाम को मजबूत करना चाहते हैं। इसका रास्ता जो है वो पाकिस्तान की आवाम भी रोकेगी और आपके इल्म में है कि क्रिकेट के अंदर भी न्यूट्रल एम्पायर इमरान खान साहब लेकर आए थे और अब हम यही चाहते हैं कि जो इलेक्शन हो उस इलेक्शन को तमाम लोग उसकी शफाफियत के साथ उसको जो है कबूल करें और मैं समझता हूँ उसके लिए EVM ज़रूरी है। और किस तरह आप ओवरसीज़ के वोटिंग राइट को आप मुस्तरद कर सकते हैं। 90 लाख ओवरसीज़ पाकिस्तानी है और $30 बिलियन उन्होंने पाकिस्तान को इस साल जो है वो भिजवाया है। पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में उनका किरदार है। उनको वोटिंग राइट भी देना है, वो भी सुप्रीम कोर्ट का उसके ऊपर भी फैसला मौजूद है। तो लिहाजा मैं समझता हूँ
کہ اب ان کے پاس نہ کرنے کو کچھ ہے نہ کہنے کو کچھ ہے. ایک ہی فیس سیونگ ہے ان کے پاس کہ پارلیمان کے اندر آئیں, جو وزیر اعظم صاحب نے ان کو دعوت دی تھی اس میں آ کے اپنا مثبت کردار ادا کریں. فیصلہ آباد پاکستان کا تیسرا بڑا شہر ہے. حالیہ کرکٹ سیریز ہونے جا رہی ہے انگلینڈ اور نیوزی لینڈ کی. فیصلہ آباد میں کیوں نہیں میچز ہونے چاہیے, کیوں نہیں ہوتے, اس کی نمائندگی؟ دیکھیں اس پہ یقیناً میں آپ کی آواز میں لاؤں گا, اور آئندہ جو ہمارے PSL کے میچز ہیں, بین الاقوامی میچز ہیں, وہ فیصلہ آباد میں بھی ہونے چاہیے, اور اس حوالے سے PCB تک ضرور ہم اس بات کو جو ہے وہ اپروچ کریں گے تاکہ ہمارے شائقین بھی یہاں پر محظوظ ہو سکیں. افغانستان کی تعداد صورتحال کے حوالے سے اس وقت جو عمران خان صاحب اور ان کی کابینہ کا کیا دیکھیں افغانستان میں سمجھتا ہوں کہ بنیادی طور کے اوپر پاکستان نے افغانستان کے اندر امن کے حوالے سے ڈے ون سے ایک فیسیلیٹیٹر کا کردار ادا کیا, اسسٹنس پرووائڈ کی, اور آج بھی ہماری یہ کوشش ہے کہ وہاں پر موجود جتنے بھی گروپس ہیں وہ تمام ایک انکلوسیو حکومت بنے, امن قائم ہو, وہاں پر خون نہ بہے, وہاں پر لوگوں کو ہجرت نہ کرنی پڑے جو وہاں پر ہمارے پاس ریفیوجیز کی شکل میں لوگ آتے ہیں, کیونکہ پاکستان نے پہلے 50 لاکھ ریفیوجیز آج تک کوئی ملک بتائے جس نے مہمان نوازی کی ہو. 30 لاکھ ریفیوجیز کو آج بھی ہم نے سنبھالا ہوا ہے. $80 بلین کی ہم نے اپنی 80,000 جانوں کا نذرانہ ہم نے پیش کیا, ہماری جانوں کا ضیاع ہوا. $160 ارب کی ہماری اکانومی کا نقصان ہوا. آج کوئی ملک بتا دے جس نے اتنا نقصان اٹھایا ہو. تو لہذا پاکستان کے پاس دنیا کو بتانے کے حوالے سے اور پاکستان کی امن کی کوششوں کے حوالے سے دنیا کو قائل کرنے کے حوالے سے بہت کچھ ہے. اور آج دفاعی پوزیشن میں مودی ہے جنہوں نے اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ وہاں پر کی افغانستان کے اندر, اور آج پورا بوریا بستر باورچیوں سمیت جہاز کے جہاز بھر کے سفارت خانے بند کر کے افغانستان سے چلے گئے ہیں, کیونکہ وہاں پر وہ دہشت گردی کے بیج بونے گئے تھے, وہاں پر وہ امن کے بیج بونے نہیں گئے تھے. پاکستان جو ہے وہ امن کے ساتھ ہے, پاکستان سٹیبل افغانستان کے ساتھ. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم نے تو ان کو نہیں کہا تھا کہ جعلی اکاؤنٹس بنائیں, ٹیٹیاں لگائیں. اگر آپ نے کرپشن کی ہے تو اس کرپشن کا اوپر احتساب بھی ہوگا, اس کا جواب بھی آپ کو دینا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ ڈھونڈتے ہیں کہ ہمیں کوئی جسٹس ریٹائرڈ قیوم جیسے ججز مل جائیں, ہمیں وہ احتساب کا ادارہ مل جائے جس کا چیئرمین ان کا بریف کیس قبول کر لے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب اس ملک کے اندر قانون کی حاکمیت قائم ہے, اور آج جو ہے وہ لوگ جو طاقتور تھے جب آج ان کی ٹانگیں قانون کی حاکمیت سے کانپ رہی ہیں تو وہ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ نہ ان کی بلیک میلنگ میں آئیں گے, نہ ان کو NRO دیں گے. بہت شکریہ. کراچی میں ایک اور ڈاکٹر کورونا وائرس کا شکار ہو کر جان کی بازی ہار گئی. فلائٹ لیفٹیننٹ ڈاکٹر مہنور 8 ماہ کی حاملہ تھیں. نمائندہ جیو نیوز خاور خان نے ہمیں جوائن کیا. خاور, کہیے گا آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں؟ جی زہیب بالکل, یہ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کے سیکرٹری جنرل ڈاکٹر کیسر سجاد نے ابھی تصدیق کی ہے کہ ڈاکٹر مہنور جو ہیں وہ کورونا کے باعث انتقال کر گئی ہیں. گزشتہ ایک ہفتے سے CMH ملیر میں زیر علاج تھیں. ان کے ساتھ ساتھ وہ 8 ماہ کی حاملہ بھی تھیں, گزشتہ رات انتقال کر گئی ہیں. اور جو ان کے فادر ہیں وہ بھی اس وقت ICU میں, دونوں کو کووڈ پازیٹیو آیا تھا. اس کے بعد جو ہے سندھ بھر میں جو ڈاکٹرز جو کہ شہید ہوئے کورونا سے ان کی تعداد 77 ہو گئی ہے, جبکہ ملک بھر میں جو ڈاکٹرز ہیں جو کہ کورونا کے باعث زندگی کی بازی ہار چکے ہیں ان کی تعداد 220 تک جا پہنچی ہے. جی بہت شکریہ خاور خان, ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. لاکھوں کا معاملہ کروڑوں تک کیسے پہنچ گیا, ذرا دیکھیے. وہ بے شرم لوگ ایسے ہیں کہ 3.3 ٹریلین کے منصوبے لگانے والے سے کے اوپر الزام 45 لاکھ روپے کے پھول بوٹے لگانے پہ آ گیا. مریم صاحبہ کہہ رہی ہیں صرف 45 کروڑ پہ بلا لیا گیا. 45 لاکھ روپے کے پھول بوٹے لگانے پہ آ گیا. معاملہ 45 لاکھ کا تھا لیکن 45 کروڑ تک پہنچ گیا. سننے والے بھی الجھ کر رہ گئے ہیں. مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب نے پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ 3.3 ٹریلین کے منصوبے لگانے والے شہباز شریف پر 45 لاکھ کے پودے لگانے کا الزام لگایا گیا. وہ بے شرم لوگ ایسے ہیں کہ 3.3 ٹریلین کے منصوبے لگانے والے سے
کے اوپر الزام 45 لاکھ روپے کے پھول بوٹے لگانے پہ آ گیا۔ اصل حقیقت یہ ہے تم نے تو کھربوں کے الزام لگائے۔ نون لیگی رہنماؤں کی پریس کانفرنس کے بعد معاون خصوصی شہباز گل کا ویڈیو پیغام سامنے آیا جس میں وہ مریم اورنگزیب کو مخاطب کر کے 45 کروڑ کا الزام لگاتے نظر آئے۔ مریم صاحبہ کی پریس کانفرنس دیکھی، یہ دیکھ کر حیرانی ہوئی کہ نواز شریف صاحب والا مائنڈ سیٹ آج بھی چل رہا ہے۔ فرما رہی ہیں صرف 45 کروڑ پہ بلا لیا، جیسے نواز شریف نے کہا تھا یہ میرے اثاثے ہیں، کیسے بنائے کوئی کیوں پوچھ سکتا ہے، کیسے پوچھ سکتا ہے، کیوں بتاؤں میں کسی کو؟ بھائی اگر آپ لوٹ مار کریں گے تو آپ کو پوچھنا پڑے، آپ کو بتانا پڑے گا اور ہم آپ سے پوچھیں گے۔ معاون خصوصی شہباز گل نے ایک بار نہیں کئی بار 45 کروڑ کا ذکر کیا۔ مریم صاحبہ کہہ رہی ہیں صرف 45 کروڑ پہ بلا لیا گیا۔ کیا یہ 45 کروڑ کسی کے باپ کے تھے؟ کیا آپ گھر سے لے کے آئے تھے یہ 45 کروڑ کے آپ کو نہ پوچھیں؟ کس حق سے شہباز شریف نے کہ مالیوں کا تمام کام جو ہے وہ میٹرو کا وہ 45 کروڑ میں احسن اقبال صاحب کے بھائی کو دے دیا گیا؟ نیب راولپنڈی نے راولپنڈی میٹرو اسکینڈل میں شہباز شریف کو احسن اقبال کے بھائی مصطفیٰ کمال کو کانٹریکٹ دینے پر 24 اگست کو طلب کر رکھا ہے۔